دوستوں کو میں بہا رہا ہوں بلاؤ سے رش بڑھ گیا بھائی جان اپنا بھلے کرشن صاحب سامنے والے مہمان ہیں تو ملے سو بھیا مہربانی کرے سو عاشق حسین کھوزا صاحب سامنے والے موزوں مہمان ہیں تو ملے سو بہت شکریہ پیارا بھائی یعقوب زندانی کے راز بات کو ہاں جی ملک صاحب پیچھے لگا اوے گدے بے شک چھاڑے آسمان تے وے دل پر چڑھ دے میں دوران نہ آئے Thank you.
You are not the one who I need.